नबवी महर जो अल्लाह के नबी ने अपनी बीवियों को अदा किया वो सोने में उसकी कीमत 65 लाख बनती है। औरत बेचारी अब यहाँ आके खड़ी हो गई कि वो इस्लाम की बजाय कभी मगरब को देखेगी, कम से कम आधी प्रॉपर्टी तलाक में मिल जाती है। शरी हक महर हम बांधते हैं और शरी हक महर वो कतन शरी हक महर नहीं है। अरबों के यहाँ ये मुहावरा होता था कि जो औरत खूबसूरत होती है उसका हक महर भी फिर बहुत ज्यादा होता है, यानी ये उसका इकराम होता है, उसका एहतराम होता है। ससुराल के दिल में, खामद के दिल में इस औरत की कितनी अहमियत है, कितनी हैसियत है, कितनी वक़्त है, ये हक महर से पता चलता है। ये फैसला हाई कोर्ट के जज जस्टिस राहील कामरान शेख ने सरअंजाम दिया है। अदालत ने करार दिया है कि अगरचे औरत खुला ले रही है लेकिन खामद को उसे हक महर भी अदा करना होगा। जस्टिस साहब का कहना था कि हक महर दरअसल औरत के लिए एक सिक्योरिटी होती है। नाज़रीन, एक तरफ हमारी इस मुअज़्ज़ज़ अदालत का बज़ाहिर ये फ़ैसला औरत के हक में नज़र आता है, दूसरी तरफ शरीयत का फ़ैसला है। शरीयत कहती है कि औरत अगर ख़ुद खुला लेती है तो खामद उसे हक महर नहीं देगा। अब जस्टिस साहब बज़ाहिर औरत के हक में नज़र आते हैं, तो क्या शरीयत ने औरत का हक उसे नहीं दिया? आजकल अगर हम यूरोप में देखें तो वहाँ जब तलाक होती है तो खामद की आधी प्रॉपर्टी वो औरत को दी जाती है। तो सवाल पैदा होता है कि जस्टिस साहब का बयान, आज के मगरब का जो रवैया है, तो इसके तनाजुर में क्या इस्लाम औरत को उसका हक नहीं देता? इस्लाम में खुला का जो पहला केस दायर हुआ नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदालत में, वो हज़रत साबित बिन कैस बिन शमास का केस था। उनकी अहलिया नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई। उन्होंने कहा कि मैं अपने खामद के अखलाक पर, उनके दीन पर कोई ऐब नहीं लगाती, लेकिन मामला यह है कि मुझे वो पसंद नहीं है। मैं उनके साथ अगर रहूँगी तो मुझे ख़तरा है कि मैं कोई अल्लाह की नाशुक्री कर बैठूंगी और मैं अपने दीन में कमी कर बैठूंगी। चुनांचे मैं खुला की दरख्वास्त लेकर आई हूँ। नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि आपको खामद ने हक महर में जो बाग दे रखा है क्या उन्हें वापस कर सकती हो? उन्होंने कहा जी, मैं खुला की कीमत पर हक महर में दिया गया ये बाग वापस कर दूंगी। इन शराइत पर नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका खुला करवा दिया। चुनांचे इस्लामी शरीयत, तमाम मसालक, तमाम फुक़हा, सारा इस्लामी लिटरेचर वो इस बात पर मुत्तफ़िक है कि औरत अगर खुला लेती है तो हक महर उसे वापस करना होगा। अब ये इस्लामी बात है, जबकि जस्टिस साहब कहते हैं कि औरत के पास बचता ही क्या है अगर उसे हक महर भी ना दिया जाए। औरत का ये भी कहना है कि जब मैं खामद के निकाह में आती हूँ उसके बाद मैं बेशुमार खिदमात सर अंजाम देती हूँ, मैं इसके बच्चे पालती हूँ, मैं इसके लिए घर की रखवाली करती हूँ, मैं इसकी इज़्ज़त की हिफाजत करती हूँ, मैं इसका किचन संभालती हूँ, मैं इसे वो सारा सुकून मुहैया करती हूँ, जिसके बाद जाके ये फिर जो पैसे कमाता है, तो जब तलाक की बारी आती है या खुला की बारी आती है तो फिर मुझे वहीं छोड़ दिया जाता है और मेरी पार्टनरशिप में जो इसने तरक्की की होती है, जो प्रॉपर्टी बनाई होती है, फिर वो सारा उसके पास चला जाता है। तो अब मैं कहाँ खड़ी हूँ? चुनाचे वो मगरब को देखती है कि वो उसका हक अदा करता है। मैं आपको यहाँ ये बताना चाहता हूँ कि शरीयत ने औरत के हुकूक गस्ब नहीं किए, बल्कि हमने औरत के हुकूक शरीयत पर अमल ना करते हुए गस्ब किए हैं। सबसे पहला औरत का इस प्रॉपर्टी के मामले में जो हक गस्ब किया जा रहा है हमारे इस मुआशरे में, वो ये है कि हम औरत को उसका हक महर प्रॉपर नहीं दे रहे। हमारे यहाँ जब भी बात हक महर की आती है तो कहा जाता है कि शरी हक महर मुकर्रर कर दिया जाए, और जब शरी हक महर की तफसीलात तलब की जाती हैं तो बताया जाता है कि कोई पता नहीं 32 रुपए और कुछ आने ये शरी हक महर है। उसकी मौजूदा वैल्यू भी निकाली जाती है जो चंद हज़ार तक बनती है। मैंने इस बारे में मुख्तलिफ मसालिक का मौक़िफ़ देखने के लिए जब नेट की तरफ रुजू किया तो जामिया बिन नौरिया का मौक़िफ़ भी मेरे सामने आया, मेरे सामने अहले सुन्नत बरेलवी हजरात का मौक़िफ़ भी आया, मेरे सामने अहले हदीस हजरात का मौक़िफ़ भी सामने आया। उनमें से सबको मैंने देखा है कि उन्होंने जो नबी अलैहिस्सलाम की बेटियों और बीवियों का हक महर जिक्र किया है वो जिक्र किया है 500 दिरहम। मैंने 500 दिरहम की कैलकुलेशन करने की कोशिश की है। उस वक्त नबी अलैहिस्सलाम के दौर में ये जो दिरहम होता था ये 10 दिरहम होता
جو ہوتے تھے وہ 1 دینار کے برابر ہوتے تھے. دینار سونے کا ہوتا تھا, درہم چاندی کے ہوتے تھے, تو ان میں 1 اور 10 کا تناسب ہوتا تھا. میں نے اس کی ویلیو نکالنے کی کوشش کی تو مجھے پتا چلا کہ اگر ہم چاندی میں دیکھتے ہیں کہ آج نبی علیہ السلام کا باندھا ہوا مہر کتنا ہو سکتا ہے, تو وہ 5,10,000 روپے بنتا ہے اگر چاندی کو دیکھیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ میں نے عرب ویب سائٹ جو اسلام سوال و جواب کے نام سے بہت معروف ہے, متداول ہے, دیکھی جا سکتی ہے, صالح المنجد بہت بڑے عربی شیخ ہیں, ان کو میں نے دیکھا کہ وہ اس فرق کو کیسے دیکھتے ہیں کہ چاندی تو بہت ڈی ویلیو ہو گئی ہے. نبی علیہ السلام کے دور میں جو ریشو اور جو تناسب تھا چاندی کا سونے کے ساتھ, وہ اس سے بہت نیچے گر گئی ہے. لیکن اس گرنے کے باوجود بھی اگر نبوی ہم مہر دیکھیں تو وہ 5,10,000 سم تھنگ بنتا ہے. لیکن اگر اس ریشو کو نکالیں کہ اس وقت چاندی اور سونے کا جو تناسب تھا, تو پھر آپ حیران رہ جائیں گے کہ نبوی مہر کی قیمت اگر ہم نکالیں تو پھر وہ چونکہ 1 دینار جو ہے وہ 4.25 گرام کے برابر بنتا ہے. تو اب اس کو سونے میں اگر ہم موجودہ قیمت نکالیں تو وہ نبوی مہر جو اللہ کے نبی نے اپنی بیویوں کو ادا کیا, وہ سونے میں اس کی قیمت 65 لاکھ بنتی ہے. اسی طرح اگر ہم دیکھیں تو ایک نکاح تاریخی روایات ملتی ہیں کہ ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا کا نبی علیہ السلام کے ساتھ نجاشی کے دربار میں ہوا تھا. 4,000 درہم وہ حق مہر رکھا گیا تھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو برقرار رکھا. اگر چاندی میں نکالیں تو 40 لاکھ آج بھی بنتے ہیں, اور اگر ہم سونے میں نکالیں, یعنی چاندی بہت ڈی ویلیو ہو گئی ہے, نبی علیہ السلام کے دور کے حساب سے 5,25,00,000 سے بھی زیادہ حق مہر بنتا ہے. قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ اگر کوئی حق مہر قنطارہ یعنی ایک خزانہ بھی دیتا ہے, تو اس کا مطلب ہے کوئی خزانہ بھی دیا جا سکتا ہے, اور 5 لاکھ بھی دیے جا سکتے ہیں, اور کروڑوں میں بھی ہو سکتا ہے حسب استطاعت. اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی بتا دوں, یہ ان کے لیے ہے جن کی حیثیت اللہ نے بنا رکھی ہے, ورنہ نبی علیہ السلام کے دور میں ایسا بھی ہوا کہ کچھ غریب لوگ آئے, نبی علیہ السلام نے حق مہر کے بارے میں پوچھا, فرمایا لوہے کی انگوٹھی ہی کیوں نہ ہو. اور بعض دفعہ نبی علیہ السلام نے بعض صورتوں کے سکھلانے کو, یاد کروانے کو بھی حق مہر قرار دیا. تو دونوں چیزیں ہمیں نبی علیہ السلام کے دور سے ملتی ہیں. غریب ہے تو وہ تھوڑے سے تھوڑا بھی دے سکتا ہے, لیکن اگر امیر ہے, صاحب حیثیت ہے, تو وہ عورت کا حق مہر اگر نہیں باندھتا تو اس کو بے وقت کر دیتا ہے. یہ عورت کے ساتھ سب سے بڑی ناانصافی ہو رہی ہے کہ حق مہر ہم اربوں پتی بھی ہوں, کروڑوں پتی بھی ہوں, بہت صاحب جائیداد اور پراپرٹی والے جاگیردار بھی ہوں, تو شرعی حق مہر ہم باندھتے ہیں. اور شرعی حق مہر وہ قطعاً شرعی حق مہر نہیں ہے. شرعی حق مہر وہ ہے جو نبی علیہ السلام نے اپنی بیٹیوں کا باندھا اور اپنی بیویوں کا باندھا, اور جو اس دور میں دیگر بھی یعنی بہت بڑا بڑا حق مہر دیا گیا. جب ہم حق مہر نہیں دیتے بچیوں کو, تو بیچاریوں کو 5,000, 10,000, 50,000 یہ ان کو بے وقت کر کے رکھ دیتے ہیں. تو پھر عورت کو جب طلاق دی جاتی ہے تو اس کے پاس کچھ بھی نہیں بچتا. اگر حق مہر اسلامی طور پر باندھے جائیں تو پھر مرد بھی طلاق دیتے ہوئے سوچے, اور خدا نہ خواستہ عورت کو طلاق دی جاتی ہے تو پھر اس کے پاس کم از کم اتنی پراپرٹی ضرور ہوگی کہ وہ سکون کے ساتھ بیٹھ سکے. اب یہ سارا مسئلہ حل ہوتا ہے اسلامی شریعت پر عمل کرنے سے. چنانچہ اگر ہم اسلامی شریعت پر عمل کریں, حق مہر ہم ٹھیک باندھیں. ہم یہ کرتے ہیں کہ شادی پر اربوں روپے لٹا دیتے ہیں, فنکشن پر کروڑوں روپے لٹا دیتے ہیں, ادھر ادھر اتنے پیسے لٹاتے ہیں شو آف کرنے کے لیے, لیکن وہ بچی جس کا جو حق تھا, جو شرعی حق تھا, اور وہ جو نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ یہ تم حق مہر کے ذریعے سے ان کو اپنے اوپر حلال کرتے ہو, اس کو ہم نے کم ترین کر دیا, بے وقت کر کے چھوڑ دیا. عربوں کے ہاں یہ محاورہ ہوتا تھا کہ جو عورت خوبصورت ہوتی ہے اس کا حق مہر بھی پھر بہت زیادہ ہوتا ہے, یعنی یہ اس کا اکرام ہوتا ہے, اس کا احترام ہوتا ہے. سسرال کے دل میں, خاوند کے دل میں اس عورت کی کتنی اہمیت ہے, کتنی حیثیت ہے, کتنی وقت ہے, یہ حق مہر سے پتہ چلتا ہے. چنانچہ حق مہر ہم نے کم سے کم کر دیے, اور فنکشنوں پہ ہم نے بے تحاشا پیسے لٹا دیے. چنانچہ عورت بیچاری اب یہاں آ کے کھڑی ہو گئی کہ وہ اسلام کی بجائے کبھی مغرب کو دیکھے گی, کم از کم آدھی پراپرٹی طلاق میں مل جاتی ہے, کبھی ہمارے جسٹس کو ایسا غیر اسلامی فیصلہ کریں گے تو عورت کہے گی چلو کم از کم کچھ نہ کچھ تو مجھے مل گیا ہے. میرا خیال ہے کہ یہ فیصلے عورت کے لیے اس کو کوئی صحیح بینیفٹ نہیں دے سکتے. اصل معاملہ یہ نہیں ہے کہ ہم غیر شرعی طریقے اختیار کرتے ہوئے خلا کے باوجود ہم ان کو یہ
دیں، حق مہر دلوانے کی کوشش کریں، بلکہ ہم شرعی طریقوں پر آئیں، حق مہر اچھا باندھیں لیکن شریعت کے اصول نہ توڑیں۔ میں کہتا ہوں کہ ہماری عدالتیں، ہمارے جج، ہمارے دل، ہمارے قانون، ہمارے اصول وہ عورت کے اتنے ہمدرد نہیں ہو سکتے جتنا اللہ اس کا ہمدرد ہو سکتا ہے، جتنا رسول اس کے ہمدرد ہو سکتے ہیں، جتنی شریعت اس کی ہمدرد ہو سکتی ہے۔ ملک پاکستان پر پہلے ہی غیر شرعی ہم جو کام کر رہے ہیں اس کی بڑی نحوست آئی ہے، ہمارے گھروں میں نحوست آئی ہے۔ تو معزز جج صاحب کو میرا خیال ہے اس کو ری تھنک کرنا چاہیے، ری ڈو کرنا چاہیے، علماء سے رابطہ کرنا چاہیے۔ میرا خیال ہے کہ اس آواز کو ہمیں اٹھانا چاہیے تاکہ ہمارے معاشرے میں بدلاؤ آئے، عورت کو اس کا ٹھیک حق ملے، اور غیر شرعی طور پر اگر ہم اسے حق دینے کی کوشش کریں گے تو اس میں نحوست اور بے برکتی آئے گی، شریعت کی خلاف ورزی ہوگی، اس کی سزا ہمیں یہاں بھی بھگتنا پڑے گی، آخرت میں بھی بھگتنا پڑے گی۔ تو اصل چیز کی طرف آنا چاہیے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔